بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ایک مرتبہ پیارے نبی علیہ السلام گھر تشریف لائے، صحن میں دیکھا کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیالے سے پانی پی رہی ہے۔ دور سے دیکھا تو وہیں سے فرمایا، حمیرہ نام عائشہ تھا مگر پیار سے حمیرہ کہا کرتے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اس میں بھی سبق دیا، دور سے فرمایا۔ حمیرہ بولی، اے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیے۔ فرمایا، تھوڑا سا پانی میرے لیے بھی بچا دینا۔ وہ امتی تھی، بیوی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاون بھی تھے، سید المرسلین بھی تھے، رحمت للعالمین بھی تھے۔ برکت تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے ملنی تھی، مگر سبحان اللہ، محبت بھی عجیب چیز ہے کہ رفیق حیات کو دیکھا پانی پی رہی ہے تو دور سے کہا کہ کچھ پانی میرے لیے بھی بچا دینا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی بچا دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریب تشریف لائے تو اپنی بیوی کا بچا ہوا پانی ہاتھ میں لے کر پینا چاہا تو اچانک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رک گئے اور پوچھا، اے حمیرہ، تم نے اس پیالے پر کس جگہ لب لگا کر پیا ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب آئی اور اس جگہ کی نشاندہی کی۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیالے کے رخ کو پیرا اور اس جگہ اپنے لب مبارک لگا کر پانی نوش فرمایا۔ سبحان اللہ، ایک بار اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیے۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔